پولیس ہیڈ کوارٹرز حیدرآباد جہاں آئی جی سندھ کی آمد سے قبل ہوئی پولیس اہلکاروں کی ریہرسل مگر لگتا ہے کہ یہ اہلکار تو ٹریننگ کے دوران سکھائی جانے والی پریڈ اور سلوٹس تک بھول گئے ہیں یقین نہیں آ رہا نا تو یہ دیکھیے اہلکار نے مارا ایسا سلوٹ کہ خود ہی اچھل گیا یہ صاحب تو لگتا ہے کہ پریڈ کی الف بے بھی نہیں جانتے اور یہ رہا ان کا سلوٹ انہیں دیکھیے کیا پریڈ کے دوران بھی ان کے ہاتھ پاؤں اسی طرح الگ الگ چلتے تھے تب تو شاید مارچ پاسٹ میں پاس ہونا بھی مشکل ہوتا مگر کیا کہا جائے لگتا ہے پولیس کے محکمے میں سب کچھ ممکن ہے اور ان صاحب کے لیے تو سلوٹ کے دوران خود کو سنبھالنا بھی مشکل ہے اگر اس اہلکار کو کبھی انعام مل گیا تو کیا ہوگا